حضرات مولوی دو شعر اور ایک مقدمہ پیش کر رہا ہوں. اقبال القری نعرہ درود پڑھیں آپ. جب زمین پر مجلس کا فرش ہم بچھاتے ہیں غور نعرہ سرباز جب زمین پر مجلس کا فرش ہم بچھاتے ہیں جب زمین پر مجلس کا فرش ہم بچھاتے ہیں تب جناب زہرا کو خلد سے تب جناب زہرا کو خلد سے بلاتے ہیں. شیر پہ سکینت ہے کر بھرا کے شیروں کا تذکرہ کروں شاہ کے جمالوں کی پوچھئے نہیں قوت شاہ کے جمالوں کی پوچھئے نہیں قوت چھ مہینے حضرات
نام لیا جب یہ مبارک پر میں پریش پر تو اس وقت میں یہ صرف تھوڑی بڑی تعلیم شیر پیش کر رہا ہوں تیرا ذکر خیر ہوگا اہل حق کی بزم میں مجلس تیری ہے لا تاب زینل عابدین مجلس تیری ہے لا پیش کر رہا ہوں رہے اہل مقدرات کا مجمع ہے ترجمائی کر رہا تھا کربلا وہ لوگ کی تو ایک اور نعرہ مولا صلی اللہ محمد محمد شل کر Ah!
مہدی خاتم کیجیے. میں دیکھ رہا ہوں کہ ابھی جبلا نہیں ہے زیادہ, اس لیے میں آفتاب سے کر رہا ہوں. عرض کر دے ہم ہے محسن کی جانب سے سلام, جب ملیں گے سید سجاد زینب اب مطرحات کے تمام نبیوں کے ورثے کا اور سردار ہوتا ہے گوشت کا بکھا کے تمام دیکھنا. انہیں اشعار کے ساتھ نہایت ہی ادب سے
کریم تھا معروفی کو دعوت سنوں دینا آپ حضرات پاولے پڑھن انسان سے پختہ کام ہے مولانا زین العابدین مولانا زین العابدین نعرہ